تمسن ملازمہ طیبہ تشدد کے سپریم کورٹ نے 30 روز میں تحقیقاتی رپورٹ طلب کر لی. بچی کو ڈھونڈ کر طبی معائنہ بھی کرانے کا حکم. بنیادی انسانی حقوق کے معاملے پر راضی نامہ نہیں ہو سکتا. چیف جسٹس کے ریمارکس. کی شکار طیبہ کہاں؟ پولیس میڈیکل بورڈ کے سامنے بھی بچی کو پیش نہ کر سکی. چار رکنی میڈیکل بورڈ بچی کی آمد کا انتظار کرتا رہا. ماں ہونے کی دعوے دار دونوں خواتین کے ڈی این اے ٹیسٹ. ریلوے انتظامیہ کی ایک اور بھیانک غفلت. کھلا پھاٹک مزید 8 جانیں نکل گیا. 7 پاؤں کی گودے ویران. 10 بچے زخمی. رکشہ ڈرائیوروں کی جلدی بھی قابل مذمت. سگنل اپ تھا پھر بھی ٹرین گزری. ڈرائیور نے وسل نہیں دیا تھا. دونوں گیٹ کیپرز اور ٹرین ڈرائیورز پولیس کی حراست میں ہیں. وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی میڈیا سے گفتگو. دھن نہ ہو تو ٹرین دیکھ کر پھاٹک بند ہوتا ہے. دھن میں ہارن سن کر پھاٹک بند کرتے ہیں. پھاٹک پر موجود اہلکار کے سنسنی خیز انکشاف. جلال پور موٹر کے پھاٹک پر وائرلیس اور ٹیلی فون کی عدم موجودگی کا بھی انکشاف. پاناما لیکس کیس سپریم کورٹ کا ہر صورت سچ کا پتہ لگانے کا عزم. بظاہر لگتا ہے کہ لندن کے فلیٹس خاندانی سرمائے سے خریدے گئے ہیں. جسٹس آصف کے ریمارکس. پی ٹی آئی اور نون لیگ میں لفظی جنگ جاری. فواد چوہدری کہتے ہیں وزیر اعظم کے پیسوں سے جائیدادیں خریدی گئی. طلال چوہدری کا کہنا ہے کہ آدھا کیس پی ٹی آئی کے وکلا نے حل کر دیا. آدھا دو دن میں حل کر لیں گے. الزام حکومت پر لگا ہے تو ثبوت بھی اسے ہی دینا ہوں گے. پاناما کیس سے پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ ہوگا. اگر ٹھیک فیصلہ آ گیا تو پاکستان میں کرپشن کا دروازہ بند ہو سکتا ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی میڈیا سے گفتگو. وزیر اعظم نواز شریف نے اسلام آباد میں پہلی نرسنگ یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھ دیا. کہتے ہیں صحت کے پروگرام کے ساتھ بیماریوں سے بچاؤ پر بھی توجہ دے رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا لاڑکانہ کا دورہ. شہر میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. شہید اعتزاز حسن کو بچھڑے 3 برس بیت گئے. اپنی جان دے کر سینکڑوں طالب علموں کی جانیں بچانے والے قومی ہیرو کو کون سلام پیش کرتی ہے؟ بالا علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری جاری. کالے بادلوں میں گھرے وفاقی دارالحکومت کے دل فریب نظارے. سردی کی شدت میں اضافے سے پکوڑے سموسوں اور مچھلی کے سٹالز پر خریداروں کا رش.